सबसे बड़ा प्रॉब्लम मेरी नज़र में वो है पानी का मसला। जिधर भी दुनिया में पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान में भी जिस कोने पे हैं, अपने मुस्तकबिल के लिए इस डैम के फंड को पैसा आज से देना शुरू करें। मैं ये आपको कहना चाहता हूँ, ये जो एक मिथ बनाई हुई है सिविल मिलिट्री रिलेशन, ये कोई जी आपस में कोई बड़ी कश्मकश चल रही है, कोई ऐसा इशू नहीं है। हम सब का एक ही कॉमन गोल है, हमने इस मुल्क को उठाना है। उनकी ख्वाहिशात को भी समझा और जो अपनी तवक्कुआत और कंसर्न्स हैं वो भी पेश की। किसी पैसे की बात नहीं करनी, असूलों की बात करनी है और एक नई सिमत की बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। अब से कुछ देर कबल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कौम से अपना दूसरा खिताब किया और उसमें उन्होंने मुल्क में पानी की किल्लत और डैम्स के इशू पर बात करते हुए कहा कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पानी का है। उन्होंने कहा पाकिस्तान में अगर अगले चंद सालों में डैम्स ना बनाए गए तो मुल्क में 2025 तक खुश्क साली और कहत साली का खदशा है। इसलिए डैम्स बनाने के वास्ते उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म और चीफ जस्टिस के डैम फंड के इनिशिएटिव की तारीफ करते हुए कहा कि अब इन दोनों फंड्स को यकजा कर दिया गया है। उन्होंने जहां बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से इस फंड में फौरी इमदाद की अपील की, वहीं उनका यह भी कहना था कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी अगर इस्तात रखते हैं तो कम अज़ कम $1000 इस फंड में ज़रूर भेजें। इससे एक तो मुल्क में डॉलर्स आएंगे और दूसरा मुल्क में डैम की तामीर जल्द अज जल्द मुमकिन हो सकेगी, क्योंकि पाकिस्तान पहले ही बैरूनी दुनिया के कर्ज़ों के बोझ तले दबा हुआ है और उन्होंने हमें बताया कि अब पाकिस्तान को दुनिया मज़ीद कर्जा नहीं देगी। उन्होंने कौम को इस खिताब में नाज़रीन ये भी यकीन दिलाया कि वो इस फंड में जमा होने वाली मुल्की दौलत की खुद हिफाजत और निगरानी करेंगे। तो हमारा सवाल बहुत बुनियादी है नाज़रीन, क्या अरबों डॉलर से बनने वाले डैम्स जैसे मेगा प्रोजेक्ट्स इमदाद के ज़रिए मुमकिन हैं? और अगर इमदाद और अतियात ऐसी मुश्किल को हल कर सकते हैं तो माजी की हुकूमतें ये इनिशिएटिव क्यों ना उठा सकें। इसके साथ साथ आज हम सिविल मिलिट्री ताल्लुकात पर भी बात करना चाहेंगे। जैसा कि गुज़श्ता रोज़ GHQ में यौम दिफा और शहदा की तकरीब से खिताब करते हुए हमने वज़ीर-ए-आज़म को सुना, जिसमें वो फरमा रहे थे कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात कोई मसला नहीं है, बल्कि इसको मसले के तौर पर पेश किया गया है। फौज और हुकूमत का मुश्तरका मकसद मुल्क को आगे लेकर जाना है और अब पाकिस्तान कभी किसी और की जंग का हिस्सा नहीं बनेगा और पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी भी मुल्क की बेहतरी में होगी। तो क्या अब नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर और बाहर क़ुव्वतों को सिविल और मिलिट्री क़यादत एक ही सफ़े पर नज़र आएगी और ये अंदरूनी हम आहंगी बैरूनी दुनिया की तवक्कुआत और मुतालबात से कैसे निपटेगी? इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मुख्तसर ब्रेक लेंगे, वापसी पर आपसे मेहमानों का भी तारुफ करवाते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आपसे मेहमानों का तारुफ करवाता हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब हमें शो में ज्वाइन करें। ज़ुबैर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली जनाब सदाकत अली अब्बासी साहब और कुछ ही देर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा निसार अहमद खोड़ो साहब भी हमारे साथ होंगे। मेहमानों के शुक्रिया के साथ ज़ुबैर साहब मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ाहिर बात है अपना दूसरा खिताब कौम से किया अब से कुछ देर कबल, ज़रा मुझे उस पर अपनी राय दीजिए ज़ुबैर साहब। अब आप अग्री करेंगे कि बड़ा ज़रूरी था कि वो एक नुक्ते पर बात करते, उन्होंने दुरुस्त कहा कि पानी इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला है और नेचुरली उसके लिए उन्होंने फिर कहा कि बाहर मुल्क में जो पाकिस्तानी रहते हैं वो फंड्स भेजें। सो इस पूरे खिताब को और इस इशू की आइडेंटिफिकेशन को बहर सूरत अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, क्योंकि इस वक्त ज़रूरत है कि इस पर हमारी तवज्जो। एब्सोल्युटली जी, अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन मैं लेट मी स्टार्ट एक फैक्चुअल इनकरेक्ट तरीके से। एक तरह से मैं ये तो नहीं कहूँगा वो झूठ बोल रहे थे, लेकिन उनको भी पता है अगर वो बजट बुक्स में असद उमर से पूछें कि दो चीज़ें वाज़ेह हैं। ये बिल्कुल चीफ जस्टिस साहब ने भी बिल ये जो शुरू किया था और उन्होंने ऐसा तासुर दिया कि उनसे पहले किसी को ख्याल नहीं आया। पहले तो ये मैं बता दूं कि ये पिछले 2-3 साल से हमारे लिए प्रायोरिटी आइटम रहा है। उसमें फ़र्स्ट एस्पेक्ट ये होता है कि आप
پیسے آبویسلی آپ کو بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز چاہیے، تو پہلے تو سب سے پہلے آپ کو زمین لینے کے لیے پیسہ چاہیے تھا. وہ ہم نے زمین حاصل کر لی ہے، اور زمین حاصل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈسپلیسمنٹ آف پیپل بھی اس میں شامل ہے، ان کی ریہیبلیٹیشن اور ان کو فنڈنگ بھی شامل ہے. وہ سب ہو چکا ہے اور وہ اس کے لیے بہت بڑی رقم خرچ ہو چکی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اس سال یہ جو ابھی فسکل ایئر چل رہا ہے اور ہمارا جو لاسٹ بجٹ تھا، اس میں ایک بہت بڑی رقم اس سال، یہ جو فسکل ایئر ہے اس سال کے لیے جو ڈیولپمنٹ ہے ڈیم کے، اس کے لیے رکھی گئی ہے، وہ اس کا حصہ ہے. اگر آپ بجٹ ڈاکومنٹس بھی دیکھیں گے اس میں یہ لکھا ہوا ہے، لیکن نہ ہی چیف جسٹس صاحب کی طرف سے کبھی اس چیز کا ذکر آیا ہے، نہ ہی پرائم منسٹر عمران خان کی طرف سے اس کا ذکر آیا ہے. آپ خود سوچیں کہ ہمارا تو دل تھوڑا سا جلے گا کہ آپ ایک ایسی چیز ریز کر رہے ہیں ایز اف کہ ہم سو رہے تھے، اور بالکل تاثر بھی یہ دیا جا رہا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں صداقت صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اس کے فوراً بعد یا بریک میں اسد عمر صاحب کو فون کر کے پوچھ لیں کہ کیا بجٹ ڈاکومنٹس میں یہ رقم ہے، اور کیا پچھلے فسکل ایئر میں 100 بلین روپے سے زیادہ خرچ ہو چکے ہیں in acquiring the land for this dam. So we are absolutely supportive of this. اور کیوں نہیں ہوں گے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے. 2013 میں بتا دوں کہ ہمارے لیے ایک چوائس تھی پوری قوم کے لیے کہ آپ ایک بجٹ کا ایک بہت بڑا حصہ کیا ڈیمز پر رکھیں گے یا بجلی پر رکھیں گے. میرا خیال ہے پوری قوم کی اس وقت جو ایکسپیکٹیشن تھی کہ بجلی کی جو صورتحال تھی اس کے لیے جتنے بلین ڈالرز چاہیے تھے، تو ہماری فرسٹ پریورٹی جو تھی وہ پاور سیکٹر میں گئی ہے، اور اس کی وجہ سے 11,000 میگا واٹ بجلی پیدا بھی ہونا شروع ہو چکی ہے. بالکل ٹھیک. صداقت صاحب آپ نے سنا، ایک تو اس پہ آپ بھی اگری کریں گے نا، یہ ایسا ایشو نہیں ہے جس کے اوپر ہم سیاست کریں یا صرف الزام ہم آگے چلنا مشکل ہو جائے گا. ایک تو انہوں نے بتایا کہ ان کی حکومت اپنے تئیں زمین کے لوکیشن ہے، لوگوں کی ریہیب ہے، اس پر کام کرتی رہی ہے. یہ بہتر نہیں ہے آپ ان ساری چیزوں کو بتاتے ہوئے ذرا قوم کو یہ امید دلائیں کہ کچھ کام ہو گیا ہے اور باقی کام ابھی کرنا ہے، فیکٹس کو اسٹیٹ کرتے ہوئے آگے چلیں. بہت شکریہ جی. جیسے زبیر صاحب نے کہا کہ انہوں نے کچھ کام کیا ہے اور وہ اچھی بات ہے. جیسے انہوں نے شروع میں کہا کہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے، تو اس میں بات یہ ہے کہ چیزوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کیا ہوگا اور بہت اچھا کیا ہوگا، لیکن ان کی پارٹی گورنمنٹ میں تقریباً 31 سال سے یہ گورنمنٹ میں ہیں. ہم سمجھتے تھے کہ یہ نیشنل پرائورٹی ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ڈیم کوئی ہفتوں میں مہینوں میں نہیں بنتے نا، اس کے لیے 10 سال لگتے ہیں. تو ٹھیک ہے، ایک کالا باغ ڈیم جو ایک کنٹروورشل پولیٹیکل ایشو بن گیا، وہ ان کے لیے بھی بن گیا، سب کے لیے بن گیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم جتنا ہمارا پانی ہے وہ ضائع کرتے رہے. آج ہم ایک کرائسس سچویشن میں جانے لگے. ان کا ہوگا، لیکن یہ اتنا ٹائملی نہیں تھا کہ آج بھی ہمیں ڈیم جب شروع کریں گے تو اس میں منیمم میرے خیال ہے 4-5 سال تو منیمم کسی ایک ڈیم کو بھی لگیں گے. تو وہ اس وقت جو کچھ بھی ہوا یہ اچھا ہوگا لیکن ناکافی تھا. اینی ویز موونگ فارورڈ یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے آج انیشیٹو لیا ہے، اور اس میں 2 باتیں ہیں. فرق ہے، انہوں نے جو بجٹ میں ایلوکیشن کی وہ ایگزسٹنگ آپ کا جو پول تھا وہاں سے کی. ہم نے لوگوں سے ایک ڈونیشن مانگی ہے، لوگوں سے ہم نے جو انہوں نے خرچہ کیا اس کا کسی نہ کسی طرح سے ہمارے ڈیٹ برڈن میں ایڈ ہوا، اور ہم اس کے ڈیٹ سروسنگ بھی کر رہے ہیں. اگر آج ہم نے کیا ہے تو اس کا ڈوئل ایفیکٹ ہے. یہ زبیر صاحب بھی مجھ سے ایگری کریں گے کہ اگر وہ ڈالرز آتے ہیں تو ناٹ اونلی کہ آپ کے پاس ایک فائنینشیل سپیس بنے گی، ساتھ ساتھ آپ کا جو آپ کی اسکیرسٹی آف فورن کرنسی ہے، جو ہماری جو ریزروز کم ہو رہے ہیں، یہ اس کا ڈوئل امپیکٹ ہے. آپ نے ان کو کہہ دیا 30 سال حکومت میں رہے، تو آپ لوگوں نے بھی اپوزیشن کو ڈیم پر تو نہیں کی. ابھی تک تو آپ کہہ رہے تھے کرپشن سب سے بڑا ایشو ہے ملک کا. نہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ کرپشن سب سے بڑا ایشو ہے، لیکن کوئی پاکستان کسی ایک ایشو کی وجہ سے تو پیچھے نہیں ہے نا. سب سے بڑا ہونے کا مطلب ہے کہ میں بھی 50 ایشوز ہے. لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے، لوگوں کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے، 2.5 کروڑ بچہ اسکول کے باہر ہے، ہیلتھ کے ہم ہیلتھ جو انٹرنیشنل انڈیکس ہے ہم بہت نیچے ہیں، نمبر آف پیشنٹس پر ڈاکٹر، اس بہت سارے ایشوز ہیں. لیکن ایک ہمارے لیے سروائیول، زندگی موت کا مسئلہ پانی. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ جو انہوں نے کیا کرٹیسائز ہم نہیں کرتے. آج ہم موونگ فارورڈ میں ایک نیا سٹائل آپ سب سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ کے ساتھ ہم سب چاہیں گے کہ اس کے ہمارا نہیں ہے، یہ قوم کا ایشو ہے، اور یہ اس کا انیشیٹو چیف جسٹس نے لیا تھا، تو ہماری گورنمنٹ اس کو سپورٹ کر کے اسی کو فارورڈ لے کے جا رہے ہیں. اس کا ڈوئل امپیکٹ ہے. فورن ہماری جو پیمنٹ کے ایشوز ہیں، اگر یہ ڈالرز باہر سے آتے ہیں تو ہمیں ادھر بھی کافی ساری سپورٹ ملے گی. نثار کھوڑو صاحب، سر ویلکم ٹو دا شو. جی جناب. نثار صاحب، وزیراعظم پاکستان نے آج اپیل کی ہے بیرون ملک پاکستانیوں سے جناب کہ ہمیں ڈیمز بنانے ہیں اور جلد بنانے ہیں.
अरबों डॉलर की ज़रूरत है, इसलिए वो बाहर से पैसे भेजें। तो सर आप बताएं कि इस कौमी मसले पर किस तरह सूबे साथ देंगे, हुकूमत का, वज़ीर आज़म का, सियासी जमातें कैसे कंट्रीब्यूट करेंगी, इस पर ज़रा हमें अपनी राय दीजिए। देखिए जनाब, अगर बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से चंदा मांगा जा रहा है, सपोर्ट मांगी जा रही है, तो ये तो डिपेंड करता है कि जी प्राइम मिनिस्टर की क्रेडिबिलिटी कितनी है कि उसके कहने पर कितने लोग भेजते हैं पैसे। अगर पैसे भेजते हैं तो वो किस काम के लिए भेजने और मांगे जा रहे हैं, आया कर्जा उतारने के लिए या कुछ और पॉजिटिव चीज करने के लिए। शुक्र करके अब एक मसला हल हुआ है कि जी लोगों ने कालाबाग डैम की रट लगाना बंद कर दी और कहा कि भाषा डैम बनाओ। भाषा डैम बनाने के लिए मैं अक्सर कहता रहता हूं कि पाकिस्तान वाज अ केस ऑफ लॉस्ट अपॉर्चुनिटी। जब जनरल मुशर्रफ ने 9 साल सूबों को आपस में लड़ाने पे तो सर्फ कर दिए, लेकिन अरबों डॉलर जो मिले थे मुशर्रफ को इस 9 साल दौर में उसने कुछ नहीं किया और भाषा डैम नहीं बनाया। अब ये भाषा डैम बनना जरूरी था। हम पहले भी कहते थे कि भाई अपस्ट्रीम तरबेला डैम, कोई डैम बनाओ, हमें कोई एतराज नहीं, छोटे सूबों को कोई एतराज नहीं, सिंध को एतराज नहीं, केपीके को, बलूचिस्तान को एतराज नहीं, लेकिन 9 साल जाया कर दिए गए। जी ज़ुबैर साहब, मैं कह रहा था ये क्रेडिबिलिटी की जो बात हो रही है गवर्नमेंट की, सो अब लोगों को ये एतमाद दिलाया जाएगा कि ये कॉज बहुत बड़ा है, आप पैसे भेजें, भले वो वज़ीर आज़म का फंड है, और दूसरा सवाल ये काम फंड्स के जरिए हो जाएगा, इन दोनों पर कैसे आगे बढ़ा जाएगा? देखें, एक तो मुझे एक सदाकत साहब से ये कहना है हाथ जोड़ के, पीटीआई अब हुकूमत में है, वो पॉलिटिक्स, झूठ की पॉलिटिक्स ना। 30 साल किस खाते में मुझे हमें दे दिए? 2 साल 1991 से 1993 तक थे और 2.5 साल से भी कम 97 to 99 थे। 4.5 साल में आपने कहा 30 साल हमारी हुकूमत थी। अब ये कहेंगे कि जी मैंने तो सबका मिला के कहा था। प्लीज़, मैं आज पीएमएलएन का रिप्रेजेंटेटिव हूँ और पीएमएलएन, हमें अगर सियासत करनी है तो फैक्चुअल फैक्ट्स लेके करनी चाहिए। दूसरी, आपने भी जब खोड़ो साहब से सवाल पूछा कि जी 10 साल क्यों नहीं ख्याल है, अभी मैंने आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए, आपने फिर वही उधर ही वापस नहीं सर, मैं उस आपके फैक्ट्स को मानते हुए ख्याल आया था, मेरा सवाल ये था कि इतना जी नहीं ज़ुबैर साहब, आपकी बात मैं ये कह रहा था, इतनी फोकस्ड अप्रोच लेकर अगर ये फंड्स के इनिशिएटिव से काम हो सकता है तो हमें ऐसा इनिशिएटिव क्यों दिखाई नहीं दिया? मैं आपकी बाकी चीजों को चैलेंज नहीं कर रहा जी। इसलिए नहीं दिखाई दिया कि आज इमरान खान के लिए हमने जो दूसरा बड़ा, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला था, जो पाकिस्तान इमिनेंट ब्लैकआउट फेस कर रहा था 2013 जून में, वो था बिजली के हवाले से। और अगर आप 2013 वापस जाके देख लें कि तमाम तरफ से आवाजें बिजली के लिए थी। सो $20 बिलियन आपको बिजली के लिए चाहिए थे, तो इमरान खान को वो $20 बिलियन तो इन्वेस्ट नहीं करना पड़ रहा ना, तो इसलिए वो आगे वाला स्टेप लेने के लिए तैयार है। और वो हमने जो आज से 2 साल पहले जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, हमने ले लिया था। बहरहाल हर एक हुकूमत की अपनी अपनी प्रायोरिटीज होती हैं जहां तक। और दूसरी बात जो खोड़े साहब ने बिल्कुल सही फरमाई कि इसी दौरान पिछले 2 साल में हमारा वर्ल्ड बैंक के साथ, बिकॉज जाहिर है आपकी अप्रोच हो सकती है कि वो चंदे के थ्रू आए और लोग पैसा भेजे, लेकिन हर हुकूमत हर वक्त चंदे के बेसिस पर नहीं आगे चलेगी, चाहे वो बिजली है, चाहे रोड्स बनाना है, चाहे एजुकेशन है, चाहे डैम्स हैं एंड सो ऑन। अगर उन्होंने चंदे के बेसिस पर किया तो हमारा जो था वो तो एक प्रोफेशनल अप्रोच थी कि कुछ पैसा अपने जेब से जो हुकूमत अपने वसाइल से करे और कुछ पैसा फाइनेंसिंग करवाए वर्ल्ड बैंक वगैरह के साथ। और इसमें आपको ये भी पता है फिजिबिलिटी वगैरह बनती है, 1-1 साल 2-2 साल तो फिजिबिलिटी बनती है, जिसके बेसिस पर आप मल्टीलैटरल एजेंसीज के पास जाते हैं और उनसे नेगोशिएशंस करते हैं। सो बिल्कुल ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। अब मैं नहीं कह सकता कि वो पैसा और इतनी मकदार में आ जाएगा, और हो सकता है इनिशियल एफोरिया हो और आए पैसा, लेकिन मैं नहीं समझता कि जितना पैसा आपको चाहिए जब तक आप अपने वसाइल से या फाइनेंसिंग नहीं करेंगे वर्ल्ड बैंक या दूसरे मल्टीलैटरल एजेंसी से, ये डैम बनना मुमकिन होगा। बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट बिग अमाउंट ऑफ मनी। इसी वजह से हम अपने वसाइल को छोड़ के, इमरान खान साहब ने डिसाइड किया कि जी उनकी क्रेडिबिलिटी इस वक्त, उनकी हुकूमत नहीं आई है, वो लोगों से अपील कर सकते हैं और लोग भेज सकते हैं वो पैसा। लेट्स वेट एंड सी, अगर आ जाता है तो बहुत अच्छा, लेकिन मेरे अपने जहन में वो अभी भी इतना पैसा नहीं आ सकेगा।
صداقت صاحب جو بنیادی نقطہ ہے نا معذرت کے ساتھ، یہ خالی ایک ہسپتال بنا لینا یا ایک یونیورسٹی بنا لینا ڈیم بنانے سے قدرے مختلف ہے. ایک تو کریڈیبلٹی کا سوال، ظاہری بات ہے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ سارے پی ٹی آئی کے سپورٹرز نہیں ہوں گے سر. اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں سے ایک میسج جائے حکومت کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے اور آپ اس کو اسٹیبلش بھی کریں. اور اس کے علاوہ آپ کیا کریں گے یا سوللی فنڈز کے اوپر ریلائنس ہوگی اس وقت؟ دیکھیں آپ نے جو کہا کہ ایک ہسپتال بنانا اور ڈیم بنانا دو مختلف باتیں. ایک تنہا شخص کا، ایک پوری ریاستی مشینری کا، اس کے پاس اس کی کریڈیبلٹی کا، اس کے فورن اس کی امیج کا، یہ دو الگ باتیں ہیں. اس لیے دو الگ باتیں ہو سکتی ہیں. ون مین ود ہز اون نیم he is trying to build a private یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ویلفیئر ہاسپٹل، اینڈ ون پرسن جس کو پاس 1.25 کروڑ لوگوں کی کریڈیبلٹی ہے اور 22 کروڑ لوگوں کا وہ وزیر اعظم ہے. اس کے نیچے پورے ادارے ہیں اور اس کے پاس گارنٹی دینے کے لیے پورا ملک ہے. اس کے چلانا یہ دو ڈفرنٹ، جس طرح کے دو ڈفرنٹ ٹارگٹس ہیں اس طرح دو ڈفرنٹ آپ کے پاس ریسورسز ہیں یا ایسٹس ہیں. اس لیے جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نے 30 سال کی بات کی تھی، اس لیے کی تھی کہ چلیں میاں صاحب نے 30 سال پہلے اپنا وہ پرائم منسٹر بنے، اگر اس وقت وہ انیشیٹو لیتے تو درمیان میں جو ڈسٹربنسز تھی اس میں ہم ان کے اوپر ڈالتے نا. تو ہم تو کہہ رہے ہیں انیشیٹو عمران خان نے لے لیا تو اس کو آپ کو جو بجٹ اقدامات بتا رہے ہیں نہیں، وہ تو 3 سال پہلے کی بات کر رہے ہیں نا کہ 2 سال پہلے یا 3 سال پہلے انہوں نے شروع کیا. تو میں نے کہا دیٹ از ایکنالج اور اپریشیٹڈ، لیکن وہ پرائرٹی میں بہت نیچے تھی. جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم کہنا کیا چاہ رہے ہیں، ایک بندہ ایک ٹھیک ہے آپ کو یہ سارے پیسے اکٹھے نہیں ہوں گے اس طرح. نو ون بلیوز کہ اتنا بلین ڈالرز جو ہے نا وہ ہم سارا چندے سے اکٹھے کر لیں گے. لیکن ہمیں اگر ہمیں 10% پیسے بغیر کسی خرچے کے مفت میں ملتے ہیں تو اس کو تو آپ اپریشیٹ کریں نا. آپ یہ کہتے ہیں کہ جی بس تنقید پہ تنقید نہ ہونا. ہم کہتے ہیں کہ لیٹس ایزیوم ہمارے پاس پیسے اکٹھے نہیں ہوتے، ہم 90% اس کو اپنے سورسز سے یا ہم باہر سے فنڈنگ کرواتے ہیں، 10% لیتے ہیں. آپ ایک سوچیں ایک بندے نے پوری دنیا کے پاکستانیوں کو ایک چیز میں انوالو کرنے کی کوشش کیا. اس طرح نیشن بلڈنگ ہوتی ہے نا. آپ 10 روپے دیں بھلے اور نہ پیسے اکٹھے ہوں، کل آپ اس ڈیم کو آن تو کریں گے نا، بجائے کہ ہم قرضوں پہ قرضے لے کے آج ہم قرضوں کی اس میں عذاب میں جکڑے ہوئے ہیں. اور مطلب بجلی کا بھی ہمارے پاس 1200 یا 1100 بلین کا ہمیں وہ پڑا ہوا ہے، سرکولر ڈیٹ پڑا ہوا ہے، اور ادھر باہر بھی ہم فورن ہم پیمنٹس لیتے ہیں، پیسے لے کے ہم اس کو ڈیٹ سروسنگ کر رہے ہیں. تو کوشش کریں نا. اور پرائم منسٹر نے ایک رسک لیا ہے، اپنی کریڈیبلٹی کو اس پہ کھیلا ہے. ٹھیک ہے، آپ اپریشیٹ کریں ایک بندے نے ایک کوشش کی ہے، ہو سکتا ہے کل آپ کے لیے یہ روڈ میپ بن جائے قوم کو آگے اکٹھا کرنے کا. ٹھیک ہے. تو نثار کھوڑو صاحب، سر یہ آپ نے سنا صداقت عباسی صاحب، تو وزیر اعظم بڑے کلیئر ہے کہ باہر سے پاکستانی پیسے بھیجیں $1000 اور ورنہ استداد کے مطابق. آپ کیا پالیسی اس پہ سننا چاہیں گے وزیر اعظم سے؟ بظاہر کہہ رہے ہیں کہ جناب باہر سے پاکستانی کنٹریبیوٹ کریں اور ہم چند سالوں میں 5-6 سالوں میں یہ کام انجام دے سکتے ہیں. آپ کیا تجویز کر رہے ہیں اس موقع پر وزیر اعظم کو؟ سر بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب اکثر کہتے ہیں قرضوں کا رونا روتے رہتے ہیں کہ حکومتوں نے بہت قرضے لیے ہیں. اب قرضوں سے جان چھڑانے کا طریقہ تو ایک میں سمجھ سکتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب کہیں اور جو بھی پاکستان کے لوگ باہر رہتے ہیں وہ اپنے سر پہ یہ بیڑا اٹھائیں اور کہیں کہ نہیں ہمیں کوئی قرضہ نہیں چاہیے، ہم اپنے پیسوں سے خود یہ ڈیم بنائیں گے. اب وہ ڈیم بنانے میں یہ پاکستان کی جو بجٹ ہے اس میں کیا کنٹریبیوٹ کرتی ہے وہ ڈکلیئر کرنا چاہیے کہ ہم کتنا ڈکلیئر کریں گے اور کتنا ہم ان کا حصہ بنیں گے، اور پاکستانی جو باہر رہتے ہیں وہ کتنے ڈالر بھیجتے ہیں کہ ہم ان کے پیسوں سے ڈیم بنا سکیں. اور ہم یہ کہتے ہیں سب دنیا کو کہ ہم قرضے نہیں لیں گے ڈیم بنانے کے لیے. پھر تو کوئی بات بنتی ہے، پھر تو کوئی بات سمجھ میں آتی کہ جی پاکستان اس کو اون کرے گا، پاکستان اپنے پیسوں سے بنائے گا، پاکستان کے لوگ اپنے پیسوں سے چندہ کر کے بنائیں گے، جو یہاں رہتے ہیں وہ چندہ دیں اور سارا کچھ یہ ڈیم بن جائے اور اس کی ایکچول اونرشپ ہو جائے. یہ کلیئر کٹ ہونا چاہیے. یہ پھر تھوڑا سا وشی واشی ہو جائے گا کہ جی آپ 10% دیں، ہم کچھ نہ ڈالیں گے، پھر ہم باہر سے فنڈنگ کرائیں گے، یہ سارا کچھ مل جلا کے کریں گے تو پھر وہ قوم کہے گی کہ بھائی اگر تم باہر سے قرضہ لے رہے ہو تو ہم سے پیسے کیوں مانگ رہے ہو. پاکستان میں 5 سال کے بعد کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے، کیا آپ 5 سال میں ڈیم بنا سکو گے؟ یہ بھی ذرا دیکھ لینا چاہیے کہ کتنے سائز کا ڈیم بنتا ہے، اس میں کتنی لاگت آئے گی، اس میں کتنی کیپیسٹی ہوگی اور وہ کتنے سالوں میں بن سکے گا.
ये बड़े बड़े सवाल हैं। ये बड़ा डैम बन रहा है, 7 MAF पानी जमा करने का डैम बन रहा है। ये डैम कोई छोटा मोटा डैम नहीं है कि हम इसको कहते हैं कि जी बस 2 साल में बन जाएगा। ये बताओ कौम को कि कितने साल में डैम बनेगा, कितने पैसे लगेंगे, कितना हम डालेंगे, कितना आप लोग भेजो, फिर ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मशीन होगी। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग तभी होगी कि जब हम उनको सारी पॉलिसी आउटले करके बता सकेंगे। ठीक है जुबैर साहब, आई एम श्योर आप अग्री करेंगे खोड़ो साहब से कि इस फंडिंग जो रेज करनी है, फंडिंग कैंपेन के साथ साथ कुछ पॉलिसी इनिशिएटिव्स भी चाहिए होंगे। सो क्या देखना और सुनना चाहेंगे आप इमरान खान साहब से या उनकी टीम से? इन डैम्स को बनाने के लिए टाइम उन्होंने दे दिया है, वो कह रहे हैं 2025, उसके बाद खुदा ना खास्ता हालात बहुत खराब हो जाएंगे। देखें, एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इमेज की बात हो रही थी और क्रेडिबिलिटी की बात हो रही थी। अभी जो रीसेंट इवेंट्स हुए हैं कुछ पाकिस्तान में, उससे क्रेडिबिलिटी अच्छी नहीं हुई है, ख़राब हुई है। जब से इमरान खान की साहब की हुकूमत आई है, जिस तरह आतिफ मियाँ का एपिसोड हुआ है, उससे क्रेडिबिलिटी पाकिस्तान की पाकिस्तानियों में बाहर कोई अच्छी नहीं हुई है, ख़राब हुई होगी। इसी तरह से बहुत से दूसरे इवेंट्स हुए हैं पिछले 3 हफ्ते के दौरान। तो अल्लाह करे लोग, लेकिन निसार खोड़ो साहब की मैं उस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट बताना चाहिए कि टोटल पैसे रिक्वायर्ड कितने, हम कितने एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और इस फिस्कल ईयर में दूसरे अगले सालों में कितने चाहिए होंगे, ताकि लोगों को अंदाज़ा ज़रूर हो। क्योंकि इसमें एक चीज़ ज़रूर होती है कि अगर लोग खुल के पैसा दें भी और ये समझ रहे हों, ज़ाहिर है एक मज़दूर अगर दुबई से पैसे भेजेगा, वो समझेगा कि मैंने कंट्रीब्यूट कर दिया है, और 4 साल के बाद जब पीछे मोड़ के देखें कि जी वो तो डैम बना ही नहीं है, और डैम ना बनने की वजह ये नहीं है कि वो पैसे को कुछ खुदा ना खास्ता किसी ने खा लिया है, लेकिन सिर्फ इस वजह से कि वो इतना था ही नहीं कि उससे डैम बन सके। सो मेरा ख्याल है वो हुकूमत को, नॉट एग्जैक्टली इमरान खान को इसी तकरीर में बोलना चाहिए था, लेकिन सब्सिक्वेंटली पॉलिसी बड़ा क्लियर कट कि जी इतना पैसा चाहिए, उससे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लोग जो भी कंट्रीब्यूट करेंगे बैलेंस अमाउंट या तो हम मल्टीलैटरल एजेंसीज के पास जाएंगे या हुकूमत अपने वसाइल से, बजट से जो एक्सपेंसेस हैं उससे मीट करेगी, और जो भी है। लेकिन मैं ये बता दूं कि जो अभी सदाकत साहब बात कर रहे थे कि कर्ज़ों की, अभी तक जो भी स्टेटमेंट चाहे वो इमरान खान साहब की हुई है या फाइनेंस मिनिस्टर की हुई है, वो कर्ज़ों ही की बात कर रहे हैं। कर्ज़ों के बगैर मेरा ख्याल है आवाम को अब बिल्कुल हकीकत बतानी चाहिए, चाहे वो IMF है, चाहे वो अभी चाइना के फॉरेन मिनिस्टर आज पहुंचे हैं और उनसे बातचीत होगी कि चाइना हमें किस तरह से सपोर्ट कर सकता है, या हम सकूक बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं, या यूरो बॉन्ड्स रेज करने की बात कर रहे हैं, या दूसरे बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं। मेरा ख्याल है एट द एंड ऑफ द डे, और अभी जो बजट है हमारा, जो फिस्कल डेफिसिट है, वो कहाँ से पूरा करेंगे? कर्जा ही लेके पूरा करेंगे ना। सो ये कर्जा का पॉलिटिकल एक पोजीशन के तौर पर तो आपने इस्तेमाल कर लिया था, लेकिन इस वक्त जिस हकीकत में हम बैठे हैं उसमें कर्जा ही लेना पड़ेगा आगे जाने के लिए। ठीक है सदाकत साहब, अब एक बात तो तय है कि आपके और इमरान खान साहब के इस इनिशिएटिव की ज़रूरत को भी सब मानते हैं और इसको अप्रिशिएट भी करते हैं। बुनियादी डिमांड अब ये आ रही है जनाब कि आप हकीकत ज़रा कौम के सामने रखें, एक प्लान की शक्ल में अपील से आगे चलें। आपकी जो इक्तिसादी मुशावरती काउंसिल वज़ीर-ए-आज़म ने बनाई, उसमें भी कहा गया कि कौम को ज़रा ट्रू पिक्चर दिखाएं। सो इसके लिए तैयार है हुकूमत लोगों को बताने के लिए कितने फ़ंड्स आएंगे, बाकी पैसे कहाँ से आएंगे? जनाब कर्जा लेना पड़ेगा, कुछ मुश्किल माशी फ़ैसले लेने पड़ेंगे, क्योंकि सिर्फ कौम को एक उम्मीद दिला के प्लान देने से बचा तो नहीं जा सकता। देखें, इसमें कोई शक नहीं कि जो माशी चैलेंज है वो बड़ा है, और उसमें हुकूमत को जब मुश्किल स्टेप्स लेने पड़ेंगे तो उसको तकलीफ भी होगी, सियासी तौर पे शायद थोड़ा बहुत नुकसान भी हो। लेकिन इसीलिए जो हमारी एक जो कफ़ायत शारी की ड्राइव को लोग शायद समझ नहीं पाए थे और उन्होंने तनकीद करना शुरू कर दी। इमरान खान अपनी आवाम को, अपने लोगों को ये मैसेज देना चाह रहे थे, पहली बात ये कि आप जो पैसा देंगे या हम जो आपसे पैसा मांगेंगे वो हम किसी फजूलियात में या तायुश में खर्च नहीं करेंगे। लोग क्यों नहीं, वो तो हेलीकॉप्टर्स बीच में आए तो मसला पड़ा ना। ये लोगों का ये ख्याल था कि शायद उससे कुछ अरब बचेंगे, उससे बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा इकॉनमी पे जितनी हमारी इकॉनमी की नीड है। लेकिन एक लीडरशिप की तरफ से ये विजन देना, शायद ये एक प्रीएम्प्टिव एक स्टाइल था कि लोगों को अपनी तरफ लेके आना है और फिर उनसे कहना है कि अब आप पैसे दें। फिर अभी ये बिल्कुल सही बात है कि हमने कौम को ट्रू पिक्चर दिखानी है, वरना डोनर आपको एक दफ़ा पैसे दे के दोबारा नहीं देता या वो शेकी होता है। इसके लिए बिल्कुल ये बात इनकी जायज़ बात है
کہ آپ ہماری جو ٹیم ہے، عمران خان ایک لیڈر ہیں، انہوں نے ایک ویژن دے دیا، لوگوں کو ڈیمانڈ کر دی. اس کے بعد جو ہماری فائنینشیل اکانومی کی ٹیم ہے انہوں نے اس کی ڈیٹیلز بتانی ہے کہ وہ جو بھی ہم ڈیم بنانا چاہ رہے ہیں اس کی کیا کیا اس کا ٹائم فریم کیا ہے، اس کے لیے کتنی فائنینشیل کاسٹ ہے، کتنا ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں. رسپانس سے بھی آ جاتا ہے کہ امیڈیٹ رسپانس کیا ہے، لوگ پلیج کرتے ہیں، اس سے پتہ چلے گا. تو پھر میرا خیال ہے یہ موڈیلٹیز آنی چاہیے، ورنہ یہ عمران خان بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، ہم ایسا کوئی شوشہ چھوڑ کے کل اپنے جو بھی ہمارے سیاسی مخالفین ہیں یا ناقدین ہیں ان کو ہم ان کے سامنے کو مذاق نہیں بننا چاہ رہے. بیکاز ایک نئی گورنمنٹ آئی ہے، اس نے نئی پرائورٹی سیٹ کی ہے. ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ نیا پاکستان پہلے سے کس طرح مختلف ہے، کیونکہ ہمیں نیا پاکستان کے لیے ووٹ ملا ہے. اس میں ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ تھوڑی سی ہمیں سپیس دیں. نہیں، ان چیزوں کو جو اس پہ جائز تنقید ہو سکتی ہے آپ اس کو تنقید پر تعمیر کریں. لیکن سوال ان کہا کیا نا، سوال میں تو انکار نہیں کر رہا، ان کی جائز باتوں کو مان بھی رہے ہیں. لیکن جو ایک دم سے وہ جو سٹیٹمنٹ آتی ہے نا شکوک و شبہات والی کہ جی یہ تو کوئی فورن ایجنڈا ہے اینڈ آل دیٹ، میرا خیال ہے کہ اس وقت 3 مہینے کے بعد آپ کو حق ہے کہ ہماری ڈائریکشن پہ آپ اعتراض کریں. ہماری جو ہماری ویکنسز ہیں اس کو آپ ہائی لائٹ کریں. ادروائز اب اور تو کچھ نہیں ہونا. اگلے 5 سال تو عمران خان نہیں چلانا ہے. تو ملک کے لیے، پاکستان کے لیے، ہمارے مستقبل کے لیے ایک بریک لے لیں ناظرین. اور وزیر اعظم ہمیں کچھ اور ایشوز کے حوالے سے بھی بہت حوصلہ افزا باتیں بتا رہے ہیں. وہ ایشوز خصوصاً ہیں سول ملٹری تعلقات کے حوالے سے، اور وزیر اعظم نے بتایا کہ یہ ایشو صرف بنا دیا گیا. ذرا اس پر بھی بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. زبیر صاحب، میں ذرا ایک وزیر اعظم کے کل کی اسٹیٹمنٹ پر آپ کی رائے چاہوں گا. انہوں نے کہا جی یہ سول ملٹری تعلقات کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو تو ایک مسئلہ بنا دیا گیا اور اب سب ایک ساتھ ہیں. تو سر آپ سے میرا سوال یہ، اگر یہ کچھ تعلقات کا امبیلنس تھا بھی تو وزیر اعظم کے اس اسٹیٹمنٹ کی روشنی میں بڑی اچھی بات نہیں ہے کہ اب یہ ختم ہو رہا ہے اور سربراہ حکومت خود کہہ رہا ہے کہ ایسا کوئی ڈیوائیڈ اور امبیلنس نہیں ہے؟ میرا خیال ہے کئی چیزیں ہم یہاں بول نہیں سکتے ہیں. میرا دل تو یہ کر رہا تھا کہ میں آپ کو ایک ویڈیو کلپس بھیجوں عمران خان کی سٹیٹمنٹس کے پچھلے 15 سال کے، جس میں انہوں نے وہ سب کچھ کہا ہے جو میرا خیال ہے کسی اور پاکستانی لیڈر نے نہیں کہا ملٹری کے حوالے سے. اور اگر وہ کسی اور کا مسئلہ تھا تو وہ پتہ نہیں کیوں کسی اور کے بہاف پر بات کر رہے تھے، چاہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیز ہوں یا دوسرے ایسپیکٹس ہوں یا الیکشن میں کا ایسپیکٹ ہو کہ جی ملٹری کا انفلوئنس اس میں کیسا رہتا ہے. اور بہت سی سٹیٹمنٹس ان کی ایسی ہیں جو انڈیا میں بیٹھ کے انہوں نے دی. میرا خیال ہے میرے پاس وہ سب کلپس موجود ہیں. سو ایک تو ان کو خود وضاحت کرنی ہے کہ وہ کس ریفرنس پہ بات کر رہے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ 9/11 جب ہوا تھا اور جس کو وہ شدید تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں، وہ 9/11 ستمبر میں ظاہر ہے 2001 میں ہوا تھا، اور اپریل 2002 میں جنرل پرویز مشرف کا فیمس ریفرینڈم ہوا تھا. اس میں سب سے لیڈنگ لائٹ جو تھے مشرف صاحب کے بہاف پر اور ان کے لیے کام کرنے کے لیے وہ عمران خان صاحب تھے. اس وقت ہم نے فیصلہ کر لیا تھا اس وار میں اپنے آپ کو دھکیلنے کا، اور اس کے بعد بھی مشرف صاحب کے ساتھ ان کے اچھے خاصے تعلقات رہے ہیں. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ، ہر پولیٹیکل لیڈر کا یہ حق بنتا ہے، اور پاکستان میں جس قسم کے ایشوز آئے ہیں، چاہے وہ 1979 میں سوویٹ آکوپیشن کے بعد آئے ہوں یا 9/11 کے بعد آئے ہوں، یا پاکستان کی ایک پالیسی تھی اسٹریٹجک ڈیپتھ کی، یا پاکستان کی ایک کشمیر اسپیسیفک پالیسی تھی، یا انٹرنل جہادیز کے حوالے سے پالیسیز تھی. ہر پولیٹیکل لیڈر کی رائے امپورٹنٹ ہے، اور اس رائے کا اظہار کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم اپنی فوج کے خلاف ہیں. وی آر آل پراؤڈ آف our آرمی اینڈ آرم فورسز، اور ہم ہمیشہ سپورٹ کرتے رہیں گے. لیکن پچھلے اگر 30 سال میں یا 40 سال میں مڑ کے دیکھیں تو میرا خیال ہے کوئی بھی پاکستانی ایسا نہیں ہے جس نے اپنی رائے کا اظہار نہ کیا ہو. اور خود بہت ریٹائرڈ جنرل شاہد عزیز فار ایگزامپل، جو چیف آف دا جنرل سٹاف تھے جنرل پرویز مشرف کے ساتھ، انہوں نے ایک کتاب لکھی. ابھی آپ نے دیکھا کہ جنرل اسد درانی نے ایک کتاب لکھی جو را چیف کے ساتھ مل کے کتاب لکھی. تو آپ کہہ رہے ہیں ماضی کی حقیقتوں پر عمران خان صاحب کا یہ بیان پورا نہیں مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ فوج کے خلاف ہو گئے ہیں. ہر ایک کا حق بنتا ہے، اور جو حالات رہے ہیں اس میں میرا خیال ہے اگر آپ یا 1971
کے ایونٹس کو لے لیں تو ہر ایک کا حق بنتا ہے رائے دینے کا. تو کھوڑو صاحب، سر آپ کی جماعت نے کیا تاثر لیا کل عمران خان صاحب کی تقریر سے؟ آپ کی جماعت نے یہ بھی کہا کہ یہ کیا موقع تھا اور عمران خان صاحب نے یہ پرائی جنگ کیا کہہ دی اس کو. تو پیپلز پارٹی نے کیا تاثر لیا سر کل کی تقریر سے مختصراً؟ سر پیپلز پارٹی نے سوچ سمجھ کر کوئی تاثر لیا ہے، کیونکہ اس کہنے سے جو بھی یہاں افواج پاکستان کے شہید ہوئے وہ جیسے بے مقصد تھے. پارلیمنٹ آف پاکستان نے اس ٹیررزم کو، اس کو کاؤنٹر کرنے کو اپنی جنگ سمجھا. یہ پارلیمنٹ آف پاکستان نے افواج پاکستان کو یہ اتھارٹی دی کہ وہ اس کو ٹیکل کریں. نیشنل ایکشن پلان، ضرب العضب، رد الفساد، یہ ساری جو چیزیں کہی گئیں یہ پاکستان کی پارلیمنٹ نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا کہ یہ جو ٹیررزم پاکستان کی سرزمین پہ ہو رہا ہے یہ ہماری جنگ ہے، اور یہ ہماری جنگ میں جو کچھ بھی ہم نے کیا. ٹھیک ہے سر، یہ سوال آپ کا چونکہ وقت کم ہے، میں یہ ذرا صداقت صاحب کے سامنے رکھ دوں. صداقت صاحب ایک تو اس پہ کوئکلی ویری شارٹلی کامنٹ کیجئے گا، اور دوسرا کہ اگر ماضی کی حکومتیں اپنے تعلقات کے حوالے سے بہت خوش فہم نہیں رہیں دیگر اداروں سے، تو آپ کی جماعت کو یہ خوش فہمی کن بنیادوں اور کس سبب سے ہے؟ وجہ ہمیں بتا دیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے بڑا ایسپیکٹ فورن پالیسی کے حوالے سے تھا کہ باہر سے لوگ آتے تھے، وہ کہتے تھے سول گورنمنٹ سے بات کر رہے ہیں کوئی اور بات کرتے ہیں، اور ملٹری سے بات کریں تو کوئی اور بات کرتے ہیں. شہیدوں کا دن تھا اور آرمی چیف نے کہا کہ جی جمہوریت ہمارا ٹارگٹ ہے، اور وزیر اعظم نے کہا کہ ہماری فوج اور اس میں کوئی آپ نے چند ہفتوں میں وہ ایک صفحہ دریافت کر لیا. اس کا امپیکٹ یہ ہوگا کہ جو آنے والی جو ابھی ہماری بات چیت چل رہی ہے امریکہ سے یا چائنا سے، ایک میسج دینا ضروری تھا چیف ایگزیکٹو عمران خان کی طرف سے، وزیر اعظم کی طرف سے، کہ ہمارے سارے ادارے ہمارے ساتھ ہیں، اور ایک اچھا میسج وہاں سے دینا تھا ان سائڈ اور آؤٹ سائڈ کہ پاکستان میں جو ماضی میں ہوا، ہم کہتے ہیں جی چلیں جی غلطی جس کی بھی آپ غلطی کہتے ہیں، اس میں عمران خان یا پی ٹی آئی تو انوالو نہیں تھی نا. تو نئے وزیر اعظم نے ایک عہد کیا ہے قوم کے ساتھ بھی، اور لوگوں کو بتایا کہ آج اگر کوئی سمجھتا ہے پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر کہ یہ دو الگ الگ فورسز ہیں، آج سے یہ ایک فورس ہے، اس لیے پوزیٹیو امیج لیں سارے ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ. صداقت صاحب آپ کا بھی شکریہ، محمد صاحب آپ کا شکریہ، نثار کھوڑو صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین ہم امید کرتے ہیں اس اندرونی ہم آہنگی جس کا ہمیں یقین دلا رہے ہیں وزیر اعظم، اس کو استعمال کرتے ہوئے، اس کو بنیاد بناتے ہوئے پاکستان کے بیرونی چیلنجز ہیں حکومت ان سے بھی بطریقہ حسن نمٹے گی اور اندرونی چیلنجز سے بھی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی.